کسی کے ہیں جو مرتب رسولوں میں میرے نبی کے ہیں سبحان اللہ رسولوں میں میرے نبی کے ہیں جو مرتب رسولوں میں میرے نبی کے ہیں دنیا میں رہ کے ہم بھلا تعریف کیا کریں چرچے بہشت میں بھی تمہاری گلی کے ہیں چرچے تم بہشت میں بھی تمہاری گلی کے ہیں یا رسول اللہ چرچے بہشت میں بھی تمہاری گلی کے ہیں تصور میں رات دن رہتا ہوں مست ان کے تصور میں رات دن کیا خوب صبح و شام میری زندگی کے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت میری زندگی ہے اب دیکھیے بلاتے ہیں طیبہ میں کب حضور اب دیکھیے بلاتے ہیں طیبہ میں کب حضور اس انتظار میں ہم بیٹھے ابھی کے ہیں سبحان اللہ اس انتظار میں ہم بیٹھے ابھی کے ہیں ہے ایسا کوئی گالیاں سن کے دعائیں دے اوصاف یہ حضور فقط آپ ہی کے ہیں اوصاف یہ حضور فقط آپ ہی کے ہیں اب جلد ہی حضور اب جلد ہی بلائیں گے سرکار دو جہاں آنے والے تمہاری خوشی کے ہیں رضوی دن آنے والے تمہاری خوشی کے ہیں کوئی مجھے بتائے کہ ایسے